ہم دیکھیں گے. جی کیا میرے خلاف؟ دیکھیں گے. اچھا لازم ہے کہ ہم بھی دیکھیں گے. السلام علیکم دوستو, میں ہوں محمد کاظم. میں نے ایک کیمپین کی تھی گٹر کے اوپر ڈھکن لگانے کی. فیس بک کے اوپر اور ٹک ٹاک کے اوپر پتہ نہیں کچھ لوگوں نے عجیب عجیب سے باتیں کرنا شروع کر دی, اور انہوں نے کہا میں نے خود ڈھکن چوری کی اور لگا دیے. میں ان لوگوں کو بولنا چاہتا ہوں, اگر آپ نے مجھ پہ تہمت لگائی ہے تو یا تو آپ نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوگا یہ کام کرتے ہوئے, یا آپ کو کسی دو عادل گواہوں نے کہا ہوگا کہ یہ کام کرتے ہوئے, یا آپ نے یا میں نے آپ کو خود بتایا ہوگا کہ یہ کام میں نے خود کیا ہے. اور جو لوگ تہمت لگاتے ہیں میں ان کو بتا دوں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص بھی کسی مسلمان پر تہمت لگائے گا اور وہ چیز اس میں نہیں ہوگی تو اللہ تعالیٰ اس کو آنکھ کی چوٹی پر کھڑا کر دے گا. اللہ تعالیٰ اس سے کہے گا کہ ثابت کرے کہ اس نے اپنے مومن بھائی کے بارے میں یہ الزام لگایا ہے. اگر آپ کو ہماری یہ بات سمجھ میں آ گئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, اور ہاں ہمارا چینل تھنکرز ٹاک کے نام سے سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. بہت شکریہ, اللہ حافظ.